دعائے مصطفیٰ ہے حضرت عمر، خلیفہ دوسرا ہے حضرت عمر، حضرت عمر عمر، حضرت عمر عمر، حضرت عمر عمر، حضرت عمر، حقیقت تلوار عمر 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 عمر، سیدنا عمر کا ذکر کر رہا ہوں، جن کی یہ شان کہ آپ جس راستے سے گزرتے اگر سامنے سے شیطان دیکھتا کہ آپ آ رہے ہیں وہ راستہ ہی بدل لیتا تھا. دیکھو پہلے بھی ایسا ہی ہوتا تھا، آج بھی ایسا ہی ہوتا ہے. پہلے ذات عمر کو دیکھ کر ہوتا تھا، آج ذکر عمر سے بھی ہو جاتا ہے. اب آپ نے دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے تین مرتبہ کہنا عمر عمر عمر، مزہ آ جائے. میں دعا دیتا ہوں جو دل سے اور بہادری سے بولے عمر عمر عمر، اس کو سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ والا جذبہ عطا ہو جائے. آمین. یعنی والا سے مراد یہ کہ اس جذبے کی خیرات عطا ہو جائے. حقیقت تلوار عمر عمر عمر، باطل پہ ہے یلغار عمر عمر عمر، وفا کا عالمدار عمر عمر عمر، نبی کا پہرے دار عمر عمر عمر، سخا کا عالمدار عمر عمر عمر، حیدر کو جس سے پیار عمر عمر عمر، نبی کا سچا یار عمر. وہ حکمران کے زمانہ اب بھی کہتا ہے، زمانہ اب بھی کہتا ہے، جو حاکم ہو تو ایسا ہو، جو حاکم ہو تو ایسا ہو، حکومت ہو تو ویسے ہو، حکومت ہو تو ویسے ہو. مصطفیٰ حضرت عمر، دعائے مصطفیٰ عمر عمر عمر،